तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान इस वक्त बनी गाला में मीडिया से गुफ्तगू कर रहे हैं। तकलीफ यहाँ इसलिए दी कि सुप्रीम कोर्ट ने हमें रिक्वेस्ट की कि सुप्रीम कोर्ट के प्रेमिस के ऊपर प्रोसीडिंग्स की बात ना की जाए, तो लिहाजा आज हमने फैसला किया कि वहाँ हम नहीं करेंगे प्रेस कॉन्फ्रेंस, इधर आके करेंगे। जो चीज़ सामने आई कि नवाज शरीफ ने मेरे ख्याल में तकरीबन 7 महीने पहले ये कहा था कि हम तैयार हैं, सारे सबूत लेके तैयार हैं, मैं एहतसाब के लिए तैयार हूँ, मेरे फैमिली तैयार है। तो पता चला है कि 7 महीने के बाद भी वो तैयार नहीं है। आज भी उन्होंने पेपर्स पूरे नहीं दिए और उन्होंने मोहलत 2 हफ्ते की और मांगी। ये याद रखें 18 दिन की अभी तक उनको टाइम मिल चुका है, अब 2 हफ्ते की और मोहलत मांगी। और मुझे बड़ी खुशी हुई कि सुप्रीम कोर्ट ने ये फैसला किया कि उनको अगले ट्यूसडे सब कुछ ट्यूसडे तक सारी अपने जवाब देने हैं, डॉक्यूमेंट्स देने हैं। और मुझे ये भी बड़ी खुशी हुई कि सुप्रीम कोर्ट ने ये भी कहा, 4 सवाल पूछे कि ये 4 सवालों के आप अगर हमें जवाब दे दें तो हो सकता है कि कमीशन ही ना बनानी पड़े। उन्होंने कहा हो सकता है 2 हेयरिंग्स में ये जज ही फैसला कर दे। ये तो मैं आज पाकिस्तानी कौम को मुबारक देता हूं कि ये तो एक ऐसा काम होने जा रहा है कि सारी कौम को 7 महीने से इस वजह से कि एक प्राइम मिनिस्टर ना जवाब देता था ना तलाशी देता था, तो सारी कौम को लटकाया हुआ था इसके अंदर। हमें कहा जा रहा था कि हम गलत काम कर रहे हैं, जबकि इनकी जिम्मेदारी थी कि एक डेमोक्रेसी में एक प्राइम मिनिस्टर या तलाशी देता है या इस्तीफा देता है, तीसरा उसके पास डेमोक्रेसी में ऑप्शन नहीं होती। तो हम 7 महीने से लटके हुए हैं और शुक्र है कि आज सुप्रीम कोर्ट ने यह भी कहा कि कोई ज्यादा लंबा नहीं जाएगा। ये उनको जल्दी भी थी, उन्होंने और टाइम भी मजीद नहीं दिया और उन्होंने कहा कि ज्यादातर जो डॉक्यूमेंट्स हैं उनको अगले मंगल तक देनी पड़ेंगी सुप्रीम कोर्ट में। और उन्होंने नैब के ऊपर भी बात की और इसकी भी मुझे खुशी है कि मैं बार बार कहता गया कि इस मुल्क के इंसाफ के इदारे ताकतवर को हाथ नहीं डालते। इस मुल्क में कभी भी ताकतवर इंसाफ के नीचे नहीं आया। एक कानून है कमजोर के नीचे, एक ताकतवर के नीचे। आज सुप्रीम कोर्ट ने नैब के ऊपर भी ऑब्जर्वेशन दी कि वो हाथ खड़े कर बैठे हैं, क्योंकि मुगल आजम नवाज शरीफ है तो उन्होंने वो कुछ नहीं कर सकते, हालांकि उनके पास सारी पावर थी एक्ट करने के लिए। और उन्होंने ये भी कहा कि वो चाइना चला गया जो नैब का हेड है, और जबकि हो सकता है कि सुप्रीम कोर्ट को अगर ये नून लीग तैयार होते तो हो सकता है वो कल ही आगे प्रोसीडिंग्स कर देते। तो नून लीग ये नवाज शरीफ के वकील तैयार नहीं थे, नहीं तो ये कल ही शुरू हो जाता। तो अगर होता और उनको नैब की जरूरत पड़ती तो वो तो चला गया चाइना। तो खैर उन्होंने ये ऑब्जर्व किया। एक जो चीज आज वाज़ेह हुई, क्योंकि हमने फैसला किया, अपने वकीलों से पूछ के बात कर रहे हैं आप कि सुप्रीम कोर्ट के क्योंकि प्रोसीडिंग्स चल रही हैं, हम कोई ऐसी चीज नहीं करेंगे जो हम समझते हैं प्रोसीडिंग्स उससे इफेक्ट होती है। लेकिन आज जो उन्होंने जवाब दिया, उन्होंने ये कहा कि एक तो मरियम उनकी डिपेंडेंट नहीं है नवाज शरीफ की, उन्होंने ये अपना जवाब दे दिया और इंशाल्लाह उन्होंने अपना जवाब दिया, हमारा जवाब आ गया सुप्रीम कोर्ट में और हम ये बताएंगे कि वो डिपेंडेंट है, वो तो चलेगा केस प्रोसीडिंग। लेकिन जो सबसे वाज़ेह बात की कि 2006 में खरीदी गई मेफेयर की अपार्टमेंट्स, 2006 से पहले उनकी अपार्टमेंट्स नहीं थी। तो इसका मतलब कि चौधरी निसार को बताना चाहिए कि वो कह रहे हैं कि ये 90 की दिहाई में ली गई हैं, तो ये कह रहे हैं 2005 से पहले इनकी 6 से पहले इनकी अपार्टमेंट्स थी नहीं। तो वो क्या कह रहे हैं, ख्वाजा आसिफ कह रहे हैं कि 90 की दिहाई में लेगी और वो वहां गए हुए हैं, वो किसी गलत अपार्टमेंट में चले गए। सिद्दीकुल फारूक कह रहे हैं कि वो गए हुए हैं वहां, वो भी इनके मिनिस्टर हैं, वो भी कहते हैं वो 90s में गए हुए हैं। इन सबको गलतफहमी हो गई। और फिर कुलसूम नवाज ने तो इंटरव्यू दिया कि ये हमने बच्चों को तालीम के लिए ये हमने अपार्टमेंट ली थी, और इंटरव्यू कब दिया, 2000 में। ये कह रहे हैं 2006 में लिए। और मुझे तो थोड़ा अब बड़ी शर्म भी आ रही है कि मैंने तो 98 में इनकी अपार्टमेंट्स के बाहर, ये मेफेयर के बाहर मुजाहरा किया हुआ है
تو مجھے شرم اس لیے آ رہی ہے کہ اگر ان کی نہیں تھی تو پتہ نہیں میں کس آدمی کن لوگوں کے باہر جا کے مظاہرہ کر رہا ہوں. مجھے پتا چلا ہوں وہ لوگ کون ہیں. میں معافی مانگنی چاہیے کہ میرے سے بڑی غلطی ہوگی. میں شور مچا کے چلا گیا ہوں کہ نواز شریف جواب دو. تو وہ نواز شریف کی اگر اپارٹمنٹس ہی نہیں تو کس کی تھی؟ اور شیخ صاحب بھی گئے ہوئے ان اپارٹمنٹس میں 2006 سے پہلے. تو ہم ساروں کو کوئی غلط فہمی ہوئی ہوگی, پتہ نہیں کیا ہوا ہوگا. بہرحال یہ آج بڑی چیز آئی ہے سامنے. اور آخر پہ بس ہم یہ چاہتے یہ ہیں کہ جس طرح آج سپریم کورٹ نے پروسیڈنگز میں کہا کہ جلدی کریں, وہ جلدی فیصلہ کرنا چاہتے ہیں کیونکہ قوم 7 مہینے سے یہ ایک ہاسٹیج رکھی گئی ہے ایک ایشو پہ, جدھر ایک پرائم منسٹر نے کہہ کے کہ میں تیار ہوں احتساب کے لیے اور نہیں کیا. اور دوسری چیز یہ کہ میں امید یہ رکھتا ہوں کہ جو سپریم کورٹ نے کہا کہ ہو سکتا ہے کہ یہی ججز فیصلہ کر دیں, یہ تو بہت ہی خوشائن چیز ہے پاکستان کے لیے. اور ہو سکتا ہے کہ انہوں نے کہا 2 دن میں 2 سیشن میں فیصلہ ہو جائے اگر ان کے پاس یہ جواب آ جائے تو, اور کمیشن کی بھی ضرورت نہ پڑے. تو اس سے بہتر چیز پاکستان کے لیے کیا ہو سکتی ہے. اور انہوں نے یہاں بھی کوشش کی, انہوں نے اور لوگوں کو ڈالنے کے لیے بیچ میں ڈیلے کرنے کے لیے نواز شریف کے وکیل نے, لیکن انہوں نے بڑی اچھی بات کی کہ دیکھیں انہوں نے کہا یہ اسلامی فلاحی ریاست ہے اور ہم مدینہ کی ریاست سے ہماری مسلمانوں کی تاریخ میں حضرت عمر رضی اللہ اپنے آپ کو انصاف کے لیے انہوں نے کھڑا کیا, اپنے احتساب کے لیے. مسجد میں ایک عام آدمی پوچھتا ہے, انہوں نے آج عدالت میں یہ بات کہی کہ انہوں نے پوچھا کہ بتائیں آپ کے پاس کدھر سے سورس آئی پیسے کی کہ آپ نے کپڑے لیے. تو انہوں نے کہا کہ جو پرائم منسٹر ہے فرسٹ امنگس ایکول ہے, جواب دے ہے وہ. جو میں کہتا جا رہا تھا اتنی دیر, مجھے بڑی خوشی ہوئی, انہوں نے کہا کہ ان کو جواب دینا پڑے گا. اور انہوں نے کوئی اور اس کو انہوں نے گھسانے کی اور بھی لوگ آ جائیں اس کے بیچ میں تاکہ یہ ڈیلے ہو جائے. انہوں نے اس ڈیلے نہیں ہونے دیا. تو جو ہم سارے اس سے بہت خوش تھے. آج چیف جسٹس نے کہا کہ احتساب سب کا ہوگا, تو آپ بھی تیار ہیں جو آف شور کمپنیز ہیں جن کے نام؟ میں تو بالکل تیار ہوں, کیونکہ میں تو پہلے تو یہ مجھے بتائیں کہ میں تو کبھی کوئی پبلک پوزیشن ہولڈ کی نہیں. تو کرپشن تو ہوتی ہے جب آپ پبلک پوزیشن سے جب آپ ذاتی فائدہ اٹھاتے ہیں, کرپشن اسے کہتے ہیں, پبلک پوزیشن سے ذات کو فائدہ اٹھانا, اس کو کرپشن کی ڈیفینیشن ہے. تو پہلے تو میری کوئی پبلک پوزیشن نہیں ہے. شوکت خانم کا یہ کہتے ہیں, یاد رکھیں جو میرا فلیٹ تھا جو میں نے کبھی نہیں چھپایا, فلیٹ جب 83 میں نے لیا اور شوکت خانم میں پیسہ اکٹھا ہوا 7 سال کے بعد, اس کے ٹرسٹ بنا 7 سال کے بعد. شوکت خانم تو میرے فلیٹ میں ٹھہری ہوئی ہے, وہ زندہ تھی جب میں نے لیا. تو اس کا مطلب کہ میرے پاس تو سوائے کرکٹ کی کمائی کی اور کوئی نہیں تھا. تو میں تیار ہوں اس کو کبھی بھی کسی فورم میں. بتائیے گا کہ جب آپ نے یہ پاناما لیکس کا ایشو اٹھایا تو آپ پر شوکت خانم جیسے دیگر حملے بھی کیے گئے. اب کل سے ایک نئی میڈیا وار آپ کے اگینسٹ شروع ہو چکی ہے آپ کی شادی کے حوالے سے. لیو یار نو کمنٹ. اور جی اور کوئی چیز لیکن آپ کے لیفٹ رائٹ جو ہے وہ تیار ہے کہ نہیں؟ جناب ہم ایک منٹ سنیں, ہم سارے تیار ہیں. بات یہ ہے کہ پہلے اگر پرائم منسٹر پہلے تلاشی دے دیتا تو ہماری سب کی باری آ جاتی. نام ہمارا تو نہیں پیناما میں آیا, نام تو پرائم منسٹر کا ہے. یہ اس کو دائرہ بڑا کرنے کی کوشش کریں. اور آج سپریم کورٹ نے ایک اور بات کہی, انہوں نے کہا کہ جو گورنمنٹ جس کمیشن بنانا چاہتی تھی وہ 1956 کی ایکٹ کے تحت تھی, جو ٹوتھ لیس کمیشن ہے جدھر انصاف نہیں ہونا تھا. یہ سپریم کورٹ کی آج آبزرویشن ہے. تو اگر یہ پہلے مان جاتے, یہ جو ہم پہلے سے ساتھ کہہ رہے ہیں, تو میں تو کہہ رہا تھا ایک دفعہ جب پرائم منسٹر نام جس کا پیناما میں آیا ہے جیسے اس کا ہوتا ساروں کو ساتھ ساتھ کر دیتے, بات نہیں کرتے. آپ نے اسمبلی کا بلاول بھٹو کی اسٹیٹمنٹ آئی تھی کہ پی ٹی آئی اور پیپلز پارٹی مل کر حکومت کو ٹف ٹائم دے سکتے ہیں, تو کیا آپ ریڈی ہیں دوبارہ اس کے لیے؟ دیکھیں جی, ہم نے تو ساتھ بیٹھے رہے ہیں اسمبلی کے اندر, آپ سب کے سامنے ہیں. TORs کے اوپر ہم ساتھ تھے. ہم نے ساری اپوزیشن کی پارٹیز نے مل کے TORs بنائے. تو ہم اکٹھے تھے. جب پتا چل گیا اور جب ان کا سینئر منسٹر کہتا ہے کہ میاں صاحب آپ فکر نہ کریں, لوگ بھول جائیں گے, اگر یہ لمبا کھینچ ہو تو لوگ بھول جائیں گے, تب ہم نے فیصلہ کیا سڑکوں پہ آنے کا. اور سڑکوں پہ آئے ہیں تو اللہ کا شکر ہے کہ ماحول ایسا بنا ہے اور یہ اتنی بڑی عوام کی جیت ہوئی ہے. یہ جو آج کورٹ پروسیڈنگز ہیں, یہ تو میں عوام کو کہتا ہوں, جو بھی اس کا نتیجہ ہو,
عوام کو صرف یہ کہتا ہوں کہ دیکھیں ایک ملک کا پرائم منسٹر ڈیموکریسی میں اکاؤنٹیبل ہوتا ہے اور عوام نے سڑکوں پہ نکل کے آج اس کو اکاؤنٹیبل کروا دیا. تھینک یو ویری مچ. بس چھوڑو. پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین عمران خان میڈیا سے گفتگو کر رہے تھے. انہوں نے کہا کہ وزیر اعظم نے آج بھی دستاویزات نہیں دیے اور نواز شریف 7 ماہ سے کہہ رہے تھے کہ جواب دینے کے لیے تیار ہیں. اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے یہ بھی کہا کہ چودھری نثار کہتے ہیں کہ وزیر اعظم نے جائیداد 90 کی دہائی میں لی.